مذہب جعفریہ میں پیش نماز کی شرطیں ہیں. ہمارے مذہب میں ارے گہرے کے پیچھے نماز نہیں ہوتی کہ کوچ رکے جو سب سے سیانہ ہو. اگر ہر بندہ ممبر پہ نہیں آ سکتا تو ہر بندہ مصلے پہ بھی نہیں آ سکتا. شرط ہے پیش نماز کی مذہب جعفریہ میں, اور شرطوں میں ایک شرط ہے عالم ہو, حلال زیادہ ہو. حلال زیادہ ہو. حاجی صاحب پھر آپ ہی مجھے بتائیں کہ بندہ مولوی کے سامنے جا کے یہ پوچھ سکتا ہے سرکار ڈگری ہے آپ کے پاس, مرد ہیں آپ, بالغ ہیں آپ, عاقل ہیں آپ, بندہ مولوی سے کیسے پوچھے سرکار آپ حلالی ہیں کہ نہیں ہے. نبی نے پہلے میں آپ دے دیا تھا, نبی نے فرمایا ایسا ہو تو یہ نہیں پوچھنا حلالی ہے کہ نہیں ہے, اس کے قریب بیٹھ کے علی کے فضائل پڑھنے شروع کر دینا, چہرہ کھل جائے تو نماز کی نیت کر لینا, چہرہ جل جائے